बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपको इन्फो टीवी में खुश आमदीद कहते हैं। आज 15 फरवरी 2024 बरोज़ जुमेरात 5 शबान बमताबिक 1445 हिजरी सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। हर माह बदलती सूरत हाल, बदलती खबरें, बदलते कानून पर वक्त आपको मिलेंगी तमाम ऑथेंटिक खबरें। नजर रखने के लिए इन्फो टीवी को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन प्रेस कर लें, न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान विजनरी लीडर हैं। जैरेड किशनर। साबिक अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के मशीर जैरेड किशनर ने कहा कि वलिया है शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान एक विजन रखने वाले विजनरी लीडर हैं। सबक वेबसाइट के मुताबिक उन्होंने इन ख्यालात का इजहार अमेरिका में एक कॉन्फ्रेंस में किया। उन्होंने कहा कि वलिया है शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान की वजह से दुनिया बेहतर मुकाम बनती जा रही है। उनका कहना था सऊदी अरब में होने वाली तब्दीलियों को दुनिया देख रही है, जो रोशन मुस्तकबिल की नवीद सुना रही है। उन्होंने सऊदी इन्वेस्टमेंट फ़ंड के बारे में कहा कि यह फ़ंड दुनिया का बेहतरीन इन्वेस्टमेंट फ़ंड है और हर फंड मैनेजर उसके साथ काम करने की ख्वाहिश रखता है। उनका कहना था मौजूदा सदर जो बाइडन ने सऊदी अरब को समझने में गलती की है, ताहम बाद में उन्हें अपनी गलती का एहसास हो गया। उन्होंने कहा कि ट्रंप की मुमकिन जीत के बाद वो मैदान सियासत से दूर अपने बिजनेस और फैमिली के करीब रहना चाहते हैं। दूसरी तरफ अमरीकी वेबसाइट एक्सियोस ने कहा कि वली है शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान ने सऊदी अरब की मईशत में बेहतरी लाने के इकदाम करने के अलावा सऊदी अरब को इलाकाई सतह पर एक बारसूख मुल्क बनाया है, जबकि तेल की आलमी मंडी में भी उसका कद असर और रसूख बढ़ा है। रवां साल पाकिस्तानी आज़मीन हज के लिए मिसाली साबित होगा। पाकिस्तान के निगरान वफाकी वज़ीर मजहबी अमूर और उन्होंने कहा कि पाकिस्तान का इस साल का हज सहूलियात के एतबार से मिसाली होगा। पहली बार पाकिस्तान में शॉर्ट टर्म हज की सहूलत दी जा रही है। बुध के दिन हाजी कैंप लाहौर में हाजियों के तरबियती सेशन के आगाज़ पर खिताब करते हुए उनका कहना था कि शफाफ निज़ाम के तहत दरख्वास्त गुजारों में से कुरानदादी के ज़रिए खुश नसीब हाजियों का इंतखाब किया गया है, जिनकी तरबियत का आगाज़ हो गया है। उन्होंने कहा जब मैंने वजारत संभाली तो सब पर वादे कर दिया था कि 2024 में पाकिस्तानी आज़मीन हज को बेहतरीन से बेहतरीन सहूलियात फराहम की जाएंगी। बचत स्कीम में 861 मिलियन रियाल के स्कूल खरीदे गए। सऊदी बचत स्कीम में फरवरी के स्कूल खरीदने की मोहलत ख़त्म हो गई है। सबक वेबसाइट के मुताबिक स्कूल खरीदने की मोहलत के दौरान 861 मिलियन रियाल के हुकूमती स्कूल खरीदे गए हैं। बचत स्कीम जिसका नाम सह रखा गया है, इसमें फरवरी के स्कूल खरीदने वालों की तादाद 35,000 अफराद हैं। इंतज़ामिया के ऐलान के मुताबिक फरवरी के स्कूल खरीदने वालों को 5.64% मुनाफा दिया जाएगा। सऊदी अरब में वैलेंटाइन से पहले सुर्ख गुलाबों की रिकॉर्ड खरीदारी। गुज़श्ता रोज़ सऊदी अरब के दारकूमत रियाद में फूलों की दुकानों पर कस्टमर का रिकॉर्ड रश देखा गया। ये रश ऐसे वक्त में था जब शहरी वैलेंटाइन डे के मौके पर अपने प्यारों के तोहफ़ों के लिए उनको फूल खरीद रहे थे। फूल फ़रोख्त करने वाली कुछ दुकानों पर एक दिन में 1 लाख रियाल से ज़्यादा के फूल फ़रोख्त होते हैं। एक गुलाब फरोश खतून गालिया अल शरफा का कहना है कि वैलेंटाइन डे पर फूलों की दुकानों पर फूलों की फ़रोख्त का इस मौके पर रश लग जाता है, जबकि आम दिनों में फूलों की ख़रीदारी इतनी ज़्यादा नहीं होती। वो बताती हैं कि 14 फरवरी को फूलों की फ़रोख्त से होने वाली आमदनी 5,000 से लेकर 1 लाख रियाल तक होती है। कुछ ब्रांड्स हैं जिनकी फ़रोख्त 300 और 500 हज़ार रियाल तक पहुंचती है। रियाद की सतह पर आज फूलों की फ़रोख्त की मालियत 10 मिलियन रियाल तक पहुंच गई। मदीना मुनव्वरा में पब्लिक ट्रांसपोर्ट बसेस और टैक्सियों पर डिजिटल बिल बोर्ड प्रोजेक्ट का आगाज़। मदीना रीजन की म्यूनिसिपैलिटी ने पब्लिक ट्रांसपोर्ट बसों और टैक्सियों पर डिजिटल बिल बोर्ड प्रोजेक्ट का आगाज़ कर दिया, जिसके ज़रिए इसका मकसद इश्तिहारी बिल बोर्ड्स में डिजिटल टेक्नोलॉजी के इस्तेमाल के ज़रिए स्मार्ट शहरों के तस्वर को अमली जामे पहनाना है। उसके साथ साथ आम शहरियों की बेहतरी में उसका किरदार है। रीजन के सेक्रेटरी इंजीनियर फ़हद अल बलूची की सरपरस्ती में ये शुरू हुआ है। ये मनसूबा अपने पहले मरहले में आता है, जिसमें 30 गाड़ियों पर एडवर्टाइजिंग पैनल्स लगाना शामिल है। मदीना के अंदर आउटडोर एडवर्टाइजिंग को तैयार करने की हिकमत अमली के मुताबिक है। 2023 में बजट के आमदन और अखराजात के अदाद-ओ-शुमार जारी। सऊदी वज़ारत ख़ज़ाना ने 2023 के बजट के हकीकी अदाद-ओ-शुमार जारी किए हैं। सबक वेबसाइट के मुताबिक वज़ारत ने कहा कि 2023 में मुल्क के बजट की कुल हकीकी आमदनी 1.212 ट्रिलियन रियाल है। वज़ारत ख़ज़ाना ने कहा 2023 के दौरान मुल्क के बजट के कुल हकीकी अखराजात 1.293 ट्रिलियन रियाल रहे हैं। वज़ारत ने कहा कि 2023 के दौरान बजट का कुल हकीकी खजाना 80.946 बिलियन रियाल रहा है। वज़ारत ने कहा कि 2023 में तेल के अलावा दीगर मसनूआत की कुल हकीकी आमदनी वो 457.728 बिलियन रियाल रही है। ये 2022 के मुकाबले में 11% ज़्यादा रहा।
مکہ مکرمہ میں 2023 کے دوران 71,000 درخت لگائے گئے۔ مکہ مکرمہ میونسپلٹی نے گزشتہ سال 2023 کے دوران 71,000 درخت لگائے ہیں۔ سابق ویب سائٹ کے مطابق میونسپلٹی نے مسجد الحرم لے جانے والے تمام راستوں کے علاوہ شہزادہ محمد بن سلمان شاہراہ، کنگ عبداللہ شاہراہ اور کنگ عبدالعزیز شاہراہ پر مختلف گل بوٹے بھی لگائے ہیں۔ میونسپلٹی نے کہا کہ مکہ مکرمہ کے ماحول کو بہتر بنانے اور شجرکاری کی مہم میں حصہ لیتے ہوئے گرین سعودی عرب انیشیٹو کا حصہ بن رہے ہیں۔ وزارت حج اور عمرہ سیزن 1445 ہجری کے لیے مختلف جاب اپرچونٹیز۔ حج اور عمرہ کی وزارت نے 1445 ہجری کے عمرہ سیزن کے لیے مکہ، مدینہ اور جدہ میں کام کرنے کے لیے سیزنل جابز کی دستیابی کا اعلان کیا ہے۔ وزارت نے وضاحت کی کہ دستیاب ملازمتیں یہ ہیں: حج اور عمرہ سپروائزر، کسٹمر سروس، میکینیکل ٹیکنیشین، ڈرائیورز اور آخر میں انجینئرز۔ ریاض کے 59% رہائشیوں کا خیال ہے کہ کام پر جانے میں آدھے گھنٹے سے زیادہ وقت لگتا ہے۔ کنگ عبدالعزیز سینٹر فار کلچر کمیونیکیشن سے منسلک نیشنل سینٹر فار پبلک اوپینین پولز اس نے سعودی عرب میں جو ڈرائیونگ ہے اس کے رویے پر ایک عام سروے کیا۔ یہ سروے وہ رواں ماہ فروری کے شروع میں کیا گیا تھا اور اس کے نتائج میں شہروں اور گورنریوں کی آبادی کے لحاظ سے حساب سے گھر سے کام تک کا جو سفر ہے وہ ظاہر کیا گیا ہے۔ ریاض میں شہر کی آبادی کا تناسب 1 ملین شہروں کی آبادی کے 35% کے مقابلے میں اس کی آبادی 10 لاکھ سے زیادہ ہے۔ فضائی کمپنی ایئر عربیہ نے 2023 کے دوران ریکارڈ منافع کمایا، آمدنی میں 27% اضافہ۔ ایئر عربیہ ایئر لائن نے 31 دسمبر کو ختم ہونے والے سال کے دوران اپنے ریکارڈ مالیاتی منافع کا اعلان کیا ہے۔ مشرق وسطیٰ اور شمالی افریقہ کی سب سے پہلی مسافروں کو سستی سفری سہولیات فراہم کرنے والی کمپنی نے دوہرے ہندسوں میں منافع بڑھا لیا ہے، جو اس کمپنی پر مسافروں کے اعتماد کو ظاہر کرتا ہے۔ سالانہ رپورٹ میں بتایا گیا کہ پچھلے سال میں $408 ملین منافع کمایا، جو ایک ریکارڈ ہے۔ رپورٹ میں بتایا گیا کہ یہ منافع سال 2022 کے دوران ہونے والے منافع سے 27% زیادہ ہے۔ شاہی مہمانوں کے تیسرے گروپ کی مدینہ منورہ آمد۔ خادم حرمین شریفین کی ضیافت میں آنے والے عمرہ زائرین کا تیسرا گروپ بھی مدینہ منورہ پہنچ گیا۔ مہمانوں کا تعلق 16 ملکوں سے ہے۔ سعودی خبررساں ایجنسی ایس پی کے مطابق مدینہ منورہ کے شہزادہ محمد بن عبدالعزیز انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر شاہی مہمانوں کے تیسرے گروپ کا استقبال وزارت اسلامی امور کے اعلیٰ عہدیداروں نے کیا۔ تیسرے گروپ میں آنے والے شاہی مہمانوں کی تعداد 250 ہے۔ سعودی کھجوریں برلن میں فوڈ فیئر کے شرکاء کی توجہ کا مرکز بن گئی۔ المدینہ ہیریٹیج کمپنی نے جرمنی کے شہر برلن میں ہونے والے فوڈ فیئر میں آنے والوں کو سعودی کھجوروں کی بہترین اقسام وہ پیش کی، جنہیں بہت زیادہ پسند کیا جا رہا ہے۔ سعودی عرب کی کھجوروں کو پسند کیے جانے کی وجہ فروٹ لاجسٹک نمائش دنیا کے مشہور فوڈ نمائشوں میں سے ایک ہونا ہے، جس کا تعلق تازہ کھانے کی تیاری ہے۔ اس نمائش میں 90 سے زیادہ ملک اپنی فوڈ مصنوعات اور قومی پکوانوں کی نمائش کر رہے ہیں۔ گزشتہ ہفتے مسجد نبوی میں 55 لاکھ سے زائد زائرین کی آمد۔ مسجد نبوی کے انتظامی امور کی جنرل اتھارٹی کے ذمہ داران ان کا کہنا ہے کہ گزشتہ ایک ہفتے کے دوران 55 لاکھ سے زیادہ زائرین کی آمد ریکارڈ کی گئی۔ سعودی خبررساں ایجنسی ایس پی کے مطابق انتظامیہ کا کہنا ہے کہ مسجد نبوی شریف میں آنے والے زائرین کی خدمت کے لیے متعین کارکن اپنے فرائض بخوبی انجام دے رہے ہیں۔ نومبر کے تجارتی موازنے میں 27 بلین ریال کا سرپلس۔ سعودی عرب میں تجارتی موازنے کے اعداد و شمار جاری کیے گئے ہیں، جن کے مطابق نومبر میں 27.831 بلین ریال کا سرپلس ہوا ہے۔ سابق ویب سائٹ کے مطابق محکمہ شماریات نے کہا کہ سعودی عرب کی بین الاقوامی تجارت کا ابتدائی والیوم 162.128 بلین ریال رہا۔ سابق ویب سائٹ کے مطابق سعودی عرب کے برآمدات کا حجم 94.980 بلین ریال رہا، جبکہ درآمدات 67.148 بلین ریال رہی ہیں۔ سعودی مارکیٹ میں سونے کی قیمت میں کمی کا سلسلہ جاری۔ سعودی گولڈ مارکیٹ میں بدھ کو تیسرے دن بھی سونے کی قیمت میں کمی کا سلسلہ جاری رہا۔ تواصل ویب سائٹ کے مطابق 24 کیرٹ 1 گرام سونے کی قیمت 239.60 ریال رہی، جبکہ 22 کیرٹ 1 گرام سونے کی قیمت 219.47 ریال ریکارڈ کی گئی۔ سعودی عرب میں سب سے زیادہ 21 کیرٹ سونا استعمال ہوتا ہے، اس کے 1 گرام کی قیمت 209.65 ریال وہ ریکارڈ کی گئی ہے۔ رمضان المبارک کے لیے سرکاری اداروں کا پروگرام مرتب۔ مکہ مکرمہ ریجن کے نائب گورنر شہزادہ سعود بن مشعل بن عبدالعزیز کی سربراہی میں حج کمیٹی کا اجلاس ہوا، جس میں مختلف محکموں کی جانب سے رمضان المبارک کی تیاریوں کا جائزہ لیا گیا۔ سابق ویب سائٹ کے مطابق اجلاس میں محکمہ جوازات کی جانب سے سعودی عرب آنے والے عمرہ زائرین کے استقبال، ان کی آمد اور رخصت کے طریقہ کار کو مکمل کرنا اور ان کو تمام سہولیات کی فراہمی کا جائزہ لیا گیا۔ اس کے علاوہ اجلاس میں محکمہ امور صحت نے رمضان کے لیے اپنا آپریشنل پلان پیش کیا، جس میں
ایئرپورٹ پر طبی نگرانی جو مرکز ہے اس کی تیاری اور مقام کرما میں ہسپتالوں کی استعداد کار کو یقینی بنانا شامل ہے۔ یہ تو ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ آپ کی قیمتی وقت کا شکریہ، اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔